تعملوا حدود الله ذات الوقود إذ مالي يقول وهم على ما يفعلون بالمؤمنين الشهود وما نقبوا منهم إلا أن يؤمنوا بالله يبين لي الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها ذلك الفوز الكبير إن بأس ربك لشديد إنه يبدي ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد الأتاق حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا بتكذيب والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ فائل بدراؤ تو سورہ فاتحہ پڑھنے کے سارے بھائی دس قدم ہو قرآن اگین بسم اللہ الرحمن الرحیم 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 بھائی بدلاؤ جی سورۃ اخلاص پڑھنے چاہیے سارے بندے دنیا والآخرت خیر و آپ کا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد مبارك وسلم آمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار آمين وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز ويا غفار يا رب العالمين آمين اے بے نیاز مولا جو قلعے کے دورانیے میں جتنا کلام مجید ہم سب نے پڑھا نبی پاک کی بارگاہ میں درود و سلام کا نذرانہ پیش کیا اسے سب کو آپ کے برگاہ میں پیش کرتے ہیں اللہ اس کو بڑھا چلا کر اس کا اجر عطا ہو آمین نبی پاک علیہ السلام کے دربار گویبار میں اللہ پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما آمین بالخصوص ہماری یہ محترمہ ہمشیرہ صاحبہ اللہ ان کے بلندی درجات کے سلسلے میں استغاثہ کرتے ہیں اللہ ان کے درجات کو بلندیاں عطا فرما کہ اللہ قبر تک قبر کے اندر اشر کے اندر جتنی بھی مشکل مناوی ان کو پیش آنے والی ہیں سب کو آسانیوں میں تبدیل فرما آمین اللہ کریم ان کے بچیوں کو ان کے بلندی درجات کے سامان کرنے کی اللہ سعادتیں عطا فرما سمعنا و اطعنا غفرانک ربنا
بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين سبحان الله ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال ونقص من الأموال والأنفس والثمرات سبحان الله وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم جزاك الله ما شاء الله سارے احباب درود پاک پڑھ لیں صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب
پوچھو کہ رات خلوت میں مجھے کیا کیا نظر آیا. نہ پوچھو کہ رات خلوت میں مجھے کیا کیا نظر آیا. پلک چپکی تو کملی اوڑھنے والا نظر آیا. پلک چپکی تو کملی اوڑھنے والا نظر آیا. پڑھ لیجئے صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. ایڈیاں گوڑیاں جگتے چھاواں لب دیاں نہیں ٹر جاون اک وار تے ماواں لب دیاں نہیں ٹر جاون اک وار تے ماواں لب دیاں نہیں. پتر پاوے لکھ جہان توں مندے نے ماوا کھن سارے جگ توں چنگے نے. پتر پاویں لکھ جہان توں مندے نے ماوا کھن سارے جگ توں چنگے نے. ہور کسے تو انج وفاواں لب دیاں نہیں ٹر جاون اک وار تے ماواں لب دیاں نہیں. مندا موچوں بول جے نکلے ٹوک دیاں چنگی ماڑی تھا تو ماواں روک دیاں. مندا موچوں بول جے نکلے ٹوک دیاں چنگی